अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसे ही खुश रखे और सेहत वाली लंबी उम्र दे। जिंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करे। जितने लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए। जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, और जितने लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। एक और दुआ जो कहना चाहूँगा, अल्लाह ताला हमारी बहनों बेटियों के नसीब अच्छे करे, आमीन। चलते हैं आज की स्टोरीज की तरफ। आज की स्टोरी हमें शेर अली ने और अलीना ने भेजी है। तीसरी स्टोरी जिन्होंने शेयर की, इन्होंने नाम शेयर नहीं किया। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। मेरा नाम शेर अली है और मैं लाहौर से हूँ। मैं आपकी स्टोरीज बहुत शौक से सुनता हूँ। मैंने आपके दोनों चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं। आज मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करना चाहता हूँ जो सन 2016 में मेरे साथ पेश आया, जब मैं ईरान गया हुआ था काम के सिलसिले में। लेकिन वहां मुझे अपनी फील्ड का काम तो मिला नहीं। बेसिकली मैं शेफ हूँ, तो फिर मुझे वहां पर पेंट का काम करना पड़ा। ईरान में पेंट का काम बहुत ज्यादा सख्त है, तो हमारा जो उस्ताद था तो उस एरिया में सबसे ज्यादा काम उसके पास होता था। तो काम की वजह से हमें एक्स्ट्रा टाइम लगाना पड़ता था और वो हमें एक्स्ट्रा पे भी करता था। हम लोगों ने बहुत जगहों पर काम किया, तो मेरे उस्ताद के पास एक बिल्डिंग का काम आया। इसको रेनोवेट करना था। वो बिल्डिंग बनी हुई थी, वो थोड़ी पुरानी हो गई थी, तो उसकी दीवारों में दरारें आ गई थी। वो दरारें भरनी थी, उसको पेंट करना था। वो 3 मंजिला बिल्डिंग थी और वहां पर अपार्टमेंट बने हुए थे। तो हम वहां पर काम करने के लिए गए। हम दिन के टाइम वहां पर काम करने गए थे, तो कोई इशू नहीं हुआ। बड़ा सुकून था और वहां पर ठंडी हवाएं भी चलती थी, क्योंकि वो समंदर के किनारे पर था। तो हमारे पास और भी काम आ गया, और जिसकी वजह से हमें उसका काम थोड़ा डिले करना पड़ा और हम दूसरे काम पर चले गए। जाहिर सी बात है, वो रिहाइश थी, तो वो बंदा जिसके अपार्टमेंट थे वो थोड़ा जल्दबाजी में आ गया। तो उसने कहा कि मुझे जल्द मुकम्मल करके दे। मेरे उस्ताद की कुछ पेमेंट भी फंसी हुई थी इसके पास। तो मेरे उस्ताद ने कहा कि ठीक है, मैं आपको जल्दी मुकम्मल कर देता हूँ। तो हमारे उस्ताद ने हमें कहा कि मैं आप लोगों को डबल दिहाड़ी दूंगा। आप लोगों ने दिन और रात को भी वहां पर काम करना। दिन में वहां पर गर्मी होती थी, तो उसने कहा कि आप लोग रात के टाइम यहाँ पर काम करके उस काम को जल्द से जल्द खत्म करें। तो हमने डबल शिफ्ट लगाना शुरू कर दी। मैं और मेरा दोस्त था अब्दुल रहमान, हम इधर काम करने लग गए। तो नीचे एक ऑफिस टाइप जगह थी जहां पर चौकीदार बैठा था। तो उस ऑफिस का एक दरवाजा था। चौकीदार उस दरवाजे को बंद करके बैठ जाता था ताकि कोई इस बिल्डिंग में दाखिल ना हो। तो हम रात को काम करते रहते थे। जब हम वहां पर काम कर रहे थे तो हमें अक्सर ऊपर से आवाजें आया करती थी। हम समझते थे कि शायद कोई और आया है, क्योंकि वहां पर प्लम्बर वगैरह भी आते थे। तो जब हमने रात को वहां पर काम किया तो हमें मुतवातर वहां पर दरवाजे के बजने की आवाजें आती रही। हमें लगे कि शायद वहां पर कोई लोग आए हुए हैं। अभी हम पहली मंजिल पर काम कर रहे थे, जबकि हमें आवाजें तीसरी मंजिल से आती थी। तो हमने इस बात को इग्नोर करना शुरू कर दिया, क्योंकि रात का टाइम था। हमने अपने दिल को और एक दूसरे को समझाना कि नहीं कोई नहीं है। हमने हैंड फ्री लगा के साथ साथ सॉन्ग सुनते रहना और काम करते रहना। एक कमरे में उसने चले जाना और दूसरे कमरे में मैंने। हर अपार्टमेंट में 2 कमरे, एक टीवी लाउंज, किचन और वॉशरूम था। पहले फ्लोर पर काम करने के बाद जब हम लोग दूसरे फ्लोर पर रात को काम करने गए तो वहां से बहुत ज्यादा आवाजें आने लग गई। दिन के टाइम तो हम एक दूसरे को समझा लेते थे, लेकिन रात के टाइम हमें डर लगने लग जाता। जब हम लोग चेक करने के लिए 3rd फ्लोर पर जाते थे तो आवाजें आना बंद हो जाती थी।
اور ہمیں پھر سمجھ نہیں آتا تھا کہ کون سے اپارٹمنٹ سے آوازیں آ رہی ہیں۔ ہر فلور پر 5 اپارٹمنٹ بنے ہوئے تھے۔ ہم نے 3rd فلور پر 2-3 اپارٹمنٹ چیک بھی کیے۔ جب ہم نے اپنے استاد کو بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے وہاں پر، تو وہ سمجھے کہ شاید ہم کام نہ کرنے کے لیے کوئی بہانہ لگا رہے ہیں۔ استاد نے ہمیں کہا کہ میرے سر پر بہت کام آیا ہوا ہے، تو تم لوگوں نے یہ کام مجھے مکمل کر کے دینا۔ فائنل ٹچ میں آ کر کروں گا۔ یہ سارا کام اس کی نظر سے گزار کر میرے پیسے بھی اس کے پاس پھنسے ہوئے ہیں، تو تم لوگ ایسے نہیں کرو، کام کو مکمل کرو۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، شاید تم لوگوں کو وہم ہوا ہے، یا پھر تم لوگ اور موویز دیکھتے ہو۔ خیر اگلے دن ہم لوگ پھر جب کام کرنے کے لیے گئے تو تیسری منزل سے پھر آوازیں آنے لگی۔ میں اور میرا دوست چیک کرنے کے لیے اوپر گئے تو وہاں پر جو 305 اپارٹمنٹ تھا، اس کا دروازہ ہمارے سامنے زور زور سے بج رہا تھا، اور آپ یقین کریں گے کہ ہم لوگ فل ڈر گئے۔ ہم بھاگ کر دوسرے فلور پر چلے گئے۔ ہم نے اپنے استاد کو فون کر کے بتایا تو پہلے تو وہ ناراض ہوئے کہ یار ہوا چل رہی ہوگی، تم لوگ کیوں اتنا ڈر رہے ہو؟ ہم نے کہا کہ ہم یہاں پر کام نہیں کریں گے، تو انہوں نے ہمیں تھوڑا ڈانٹا کہ کیا تم لوگ بچے ہو، اتنے بڑے ہو گئے ہو اور ابھی بھی تم لوگ ڈرتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، یہ اپارٹمنٹ سمندر کے کنارے پر ہے، تو وہاں پر اکثر ہوائیں وغیرہ چلتی ہیں۔ تو اب ایسا ہوا کہ تیسرے فلور کی باری آ گئی اور ہم ایک رات وہاں پر کام کر رہے تھے۔ اس فلور پر ہمارے جانے کے بعد سارے دروازے بجتے رہے، لیکن ہم لوگ ہینڈ فری لگا کر وہاں پر کام کرتے رہے، کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ اگر ہم نے کام نہ کیا تو استاد ہمیں ڈانٹے گا۔ آپ یقین کریں وہ ایسا منظر تھا، ہم ہینڈ فری لگا کر کام کر رہے تھے، ہمارے جسم میں جھرجھری آتی تھی جب دروازے ہلتے ہوئے بجتے ہوئے محسوس ہوتے، لیکن صرف ہینڈ فری لگانے کی وجہ سے ہم وہ آواز نہیں سنتے تھے، یعنی کہ ہم اپنے آپ کو جھٹلا رہے تھے۔ جب 305 اپارٹمنٹ کی باری آئی تو وہاں پر جو دراڑیں تھیں ہم نے ان کو فل کرنا شروع کیا، تو میں اور میرا دوست ان میں پینٹ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے اپنے دوست سے کہا کہ چلو اب ہم لوگ نے کھانا کھا لیا تو دوبارہ کام شروع کرتے ہیں۔ تو جب میں نے دراڑوں میں پینٹ لگائی تو اچانک سے 305 اپارٹمنٹ کی ساری لائٹ بند ہو گئی، تو یہ دیکھ کر میں ڈر گیا اور میں نے اپنے موبائل کی ٹارچ چلائی۔ میں باہر آیا اور اپنے دوست سے بولا کہ یار لائٹ بند ہو گئی ہے، تو عبد الرحمان بولا کہ یار مجھے تھوڑا سا الیکٹریشین کا کام بھی آتا، کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں سے ارتھ گزرنے لگے تو ساری لائٹس بند ہو جاتی ہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں چیک کرتا ہوں، اور جب اس نے چیک کیا تو واقعی وہ فیوز اوپر ہو گیا تھا، اور پھر میں نے جب دوبارہ تڑار فل کرنے شروع کی تو لائٹ پھر بند ہو گئی۔ تیسری بار بھی ایسا ہی ہوا، تو میں نے کہا کہ اس دیوار کو چھوڑ دیتے ہیں، دن کو کر لیں گے۔ تو ہم باہر ٹی وی لاؤنج میں آ گئے، اور جب ہم نے وہاں پر کام شروع کیا تو لائٹ پھر سے بند ہو گئی۔ تو میں نے اپنے موبائل کی ٹارچ جلائی تو میں نے دیکھا کہ ایک 7-8 فٹ کا سایہ میری طرف آ رہا ہے، بالکل ایسے جیسے ایک پرچھائی ہوتی ہے، صاف نظر آ رہا تھا۔ پہلے تو میں نے سمجھا کہ شاید کوئی آدمی ہے، اور جب میں نے دیکھا کہ اس طرف سے تو کوئی ہی نہیں آ سکتا، دروازہ تو اس طرف سے ہے، اس طرف تو صرف بلڈنگ ختم ہوتی ہے، وہاں سے تو کوئی آنے جانے کا راستہ بھی نہیں ہے۔ تو جب ہم لوگوں نے دیکھا تو اس کی کوئی شکل و صورت نہیں تھی، بس وہ سایہ ہماری طرف بڑھ رہا تھا۔ تو جب میں نے اپنے دوست عبد الرحمان کو بولا کہ وہ دیکھو سایہ، تو میں نے ٹارچ پکڑی ہوئی تھی، ہم لوگوں نے ہر چیز وہیں پھینکی اور نیچے بھاگ گئے۔ ہم لوگ سیڑھیوں سے گرتے گراتے نیچے پہنچے۔
جب ہم لوگوں نے نیچے جا کر دیکھا تو چوکیدار تالا لگا کر گیا ہوا تھا۔ اوف، ہم لوگوں نے بہت دروازہ بجایا لیکن وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے پہلے فلور کے دروازے بھی بجنا شروع ہو گئے۔ ہم لوگ خوف کے مارے سیڑھیوں میں پاگلوں کی طرح بھاگ رہے تھے۔ ہم لوگ بھاگ کر ایک اپارٹمنٹ کے کمرے میں گئے۔ وہاں پر ایک کھڑکی تھی جو باہر گلی والی سائڈ پر کھلتی تھی، تو ہم لوگوں نے وہاں سے بھاگ کر نیچے چھلانگ لگائی۔ ہم نیچے گرے اور ہمیں چوٹیں وغیرہ بھی لگ گئی۔ ہم لوگوں نے ہمت کی، وہاں سے اٹھے اور بھاگ گئے۔ وہاں سے تقریباً 5-6 کلومیٹر دور استاد کا گھر تھا۔ ہم لوگ کہیں پر بھی نہیں رکے اور بھاگتے رہے۔ وہاں پہنچے تو ہم نے اپنے استاد کو بتایا اور پھر اس کے بعد ہم لوگ کام پر نہیں گئے۔ اس کے بعد ہمارا علاج وغیرہ ہوتا رہا اور پھر میں نے وہاں سے کام چھوڑ دیا اور پھر میں وہاں سے پاکستان واپس آ گیا۔ پھر میں نے اپنی فیلڈ میں کام شروع کر دیا۔ تو یہ میرا ایک واقعہ تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا۔ بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری ہم سے شیئر کی۔